बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नासिर राजा और आज हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं जनाब शर्जील अमजद राव, जो जर्नलिज्म में एक बड़ा नाम रखते हैं और अपनी शख्सियत के हवाले से, अपनी खिदमात के हवाले से भी लोग इनकी बड़ी रिस्पेक्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। शर्जील अमजद राव साहब, आप इस मरतबा प्रेस क्लब का इलेक्शन भी लड़ रहे हैं, इसके पीछे क्या स्पिरिट है, किस वजह से आप इलेक्शन लड़ रहे हैं, कुछ हमारे नाज़रीन को बताइए। जी, बहुत शुक्रिया राजा साहब। मैं सबसे पहले तो आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने शो में मदद किया और एक बड़ा अहम जो इस वक्त सेंसिटिव इशू है उस पर आपने बात की। नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद जो है वो पूरे पाकिस्तान के साथियों की एक पहचान है। अब आप समझते हैं कि जो कैपिटल का प्रेस क्लब होता है उसको पूरे पाकिस्तान की नेशनल प्रेस क्लब कहते हैं इसको, वैसे नेशनल प्रेस क्लब कहते हैं, और पूरे पाकिस्तान की जो जर्नलिस्ट कम्यूनिटी है उसको उससे बहुत सारी उम्मीदें उनके साथ वाबस्ता होती है, उनके मसाइल जो होते हैं। तो नेशनल प्रेस क्लब जो पिछले चंद सालों से हम देख रहे हैं वो मादरत के साथ नेशनल प्रेस क्लब को नेशनल प्रॉपर्टी क्लब में तब्दील हो गया है। वो कैसे, ज़रा वो भी बताएं आप। वो ये है कि सहाफ़त जो है सहीफे से निकला हुआ एक बड़ा मुकद्दस लफ्ज़ है और रियासत का चौथा स्तूल है। हमने देखा कि मीडिया टाउन का फेज़ 1 बना, उसमें लोगों को प्लाट मिले, ये बड़ी अच्छी बात थी। लेकिन पिछले 8-10 साल से मीडिया टाउन फेज़ 2 के नाम पर नेशनल प्रेस क्लब की सियासत की जा रही है और तमाम जो जर्नलिस्ट कम्यूनिटी है, जो लोग रह गए थे, उनको प्लाटों के पीछे लगा दिया गया है। और आपके ख्याल में ऐसी कोई बात नहीं? अभी तक नहीं, बात है, प्रैक्टिकली उसको होना चाहिए, लेकिन साफी का जो मतमा नज़र है वो एक प्लाट नहीं है। साफी तो आपको पता है माशरे की आंख है, माशरे के जो कान है। तो मैं समझता हूँ कि मौजूदा जो सूरत हाल थी, हमने देखा कि नेशनल प्रेस क्लब में अभी जो इलेक्शन अनाउंस हुआ है 16 मार्च को इलेक्शन अनाउंस हुआ, ठीक है। हमने पिछला जो इलेक्शन लड़ा वो हम जर्नलिस्ट पैनल के इत्तेहादी थे, हमने उनको सपोर्ट किया और उनकी वजह से वो इलेक्शन जीते। लेकिन उस इलेक्शन को भी जो है वो मुतनाज़ा बनाने की कोशिश की गई और जब जर्नलिस्ट कम्यूनिटी में जब तक इत्तेफाक नहीं होगा, उसका जब तक हम आपस में दस्तों गिरेबान होंगे, उस वक्त तक उसका कोई भी पॉजिटिव हाल नहीं निकलेगा। आपने देखा पिछले 4-5 सालों से पूरे जो इस वक्त पूरे पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा जो वोट बैंक है या वोटों की तादाद है वो रावलपिंडी इस्लामाबाद के जर्नलिस्टों की है। लेकिन पिछले 4-5 साल से 2006 में मीडिया टाउन फेज़ 1 आया, उसके बाद कोई भी पॉजिटिवली आज तक कोई काम हो ही नहीं सका इस लड़ाई की वजह से। जिस प्रेस क्लब में आप रह रहे हैं वो आप जाके देखें, वो जल्दबाज़त गान की इमारत है, वो पिछले 12 साल से वो डब्बों में बैठ के वो प्रेस क्लब को चलाया जा रहा है। ओके शर्जील साहब, जब भी सियासत में कोई बंदा कदम रखता है तो उसके खिलाफ एक ग्रोह जो है वो सरगर्म अमल हो जाता है। आपके हवाले से भी ये कहा रहा है, एक तो कहा जा रहा है कि आप इलेक्शन के एंड टाइम बैठ जाएंगे, दूसरा ये कहा जाएगा अगर ये इलेक्शन लड़ेंगे भी तो उनके पास तो एजेंडा ही कोई नहीं है, कोई एजेंडा। तो आप हमारे नाज़रीन को, हमारे साथी बरादरी को बताएं कि आपके पास क्या एजेंडा है, आपने क्या पैनल बनाया और क्या आप किसी के हक में बैठेंगे तो नहीं? नहीं, इंशाल्लाह हमारा दस्तूर जर्नलिस्ट पैनल है। हमने पहले भी प्रेस क्लब के 3-4 इलेक्शन लड़े। हमने एक इलेक्शन लड़ा जिसमें शमशाद मांगट साहब सदर थे और मैं उनके साथ जनरल सेक्रेटरी था। वो इलेक्शन भी हमने बड़े कुव्वत के साथ लड़ा और ये ट्रेंड सेट हमने दिया इलेक्शन में, जो गहमा गहमी है वोटरों के पास जाना, ये तो लोग जाते नहीं थे। हमारा पूरा एक मंशूर आ रहा है और मैं आपको बताता चलूँ कि हमारी जो तंजीम है पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट दस्तूर पाकिस्तान की 74 साल, जिसकी सरवाई जो है हाजी नवाज रजा साहब, ये और है। ये 2015 में हमारे इख्तिलाफात हुए नवाज रजा साहब थे, तो हमने अपना एक अलहदा जो दस्तूर का एक घड़ा अलहदा जो उसका क़याम अमल में लाया गया और हमारी जो तंजीम है वो SCCP रजिस्टर्ड तंजीम है, ठीक है। और पाकिस्तान की 74 साल तारीख में किसी भी पाकिस्तान की साफ़ी कम्यूनिटी या साफ़ी तंजीम ने आज तक किसी भी जर्नलिस्ट को 1 रुपये का कोई बेनिफिट या लोन नहीं लेके दिया। हमने डॉक्टर अमजद साकब साहब जो हुवर फाउंडेशन के बानी है, उनके साथ हमने एक MOU बहुत बड़ी शख्सियत थी। और आप जानते हैं कि माशरे में 3 तबकों को कोई भी लोग जो ना वो कर्जा देते हैं ना उनको अच्छा समझा जाता है, जिनमें जर्नलिस्ट जो है वो सारे फरिश्ते हैं, उसके बाद लायर हैं, फिर पुलिस वाले। हमने डॉक्टर अमजद साकब साहब से, और गरीब भी है, हमने गरीब को भी कोई नहीं कर्जा देता, 30 करोड़ रुपए का उनके साथ MOU साइन किया। हम साथियों को 1 लाख से लेकर 2 लाख रुपए तक कर्ज हसना लेके देते हैं, जिसका कोई सूद नहीं होता और वो 2 साल में उन्होंने वापस करना होता है। उसके साथ वो अपने कन्वेंस खरीद सकता है, अपना वो कैमरा खरीद सकता है, अपना लैपटॉप खरीद सकता है, अपना छोटा बोर्ड जो इंस्ट्रूमेंट है साफत का वो कर सकते हैं। अभी तक हम पूरे पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह हमने 22 करोड़ रुपया लोगों को दिया है
اور ہمیں یہ خوشی بھی ہے کہ لوگوں نے 90% وہ اس کو واپس بھی کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے مختلف جتنی بھی یونیورسٹیز ہیں، جتنے بڑے ہاسپٹل ہیں پرائیویٹ سیکٹر میں، ہم نے ان کے ساتھ ایم او یو سائن کی۔ ہمارے جو جرنلسٹ کمیونٹی ہے، آپ کو پتہ ہے سب سے جو سفید پوش اور عزت نفس والا جو طبقہ ہے وہ جرنلسٹ طبقہ ہے۔ ہم ہر کسی سے ہاتھ نہیں پھیلاتے، اور بدقسمتی سے پچھلے 5-8 سال سے سب سے جب سے یہ پہلے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی، پھر یہ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ آئی، یہی جو لوگ ہیں یہ پہلے جب اپوزیشن میں ہوتے ہیں، یہ ہمارے مظاہروں میں بھی آتے ہیں، ہمارے ریلیوں میں پروٹیسٹ میں آ کے شریک ہوتے ہیں، ہمارے ساتھ ہزارے یکجہتی کرتے ہیں۔ لیکن جو یہ لوگ اقتدار میں آتے ہیں تو بجائے ہمارے مسائل حل کرنے کے یہ ہم پر پابندیاں لگانے کی کوشش کرتے ہیں۔ پاکستان کی صحافت پچھلے 8-10 سال سے ایک وینٹیلیٹر پہ ہے، ادارے بند ہو رہے ہیں، اداروں میں لوگوں کو سیلریز نہیں دی جا رہی، عقوبت خانے بگار کیمپ بنے ہوئے ہیں، جتنے بھی بڑے بڑے مافیاز ہیں انہوں نے میڈیا ہاؤس بنا لیا، چاہے وہ پراپرٹی۔ اوکے، اچھا شرجیل امجد راؤ صاحب، مجھے یہ بتائیں کہ جو افضل بٹ صاحب ہیں، ان کا جرنلزم میں اور اس کی جو سیاست ہے جرنلسٹ کی، اس میں ان کا بڑا نام ہے، اور یہ پی ایف یو جے کے بھی صدر رہے بھی ہیں، اب بھی صدر ہیں، پریس کلب کے بھی صدر رہے ہیں۔ انہوں نے کون سا ایسا کام نہیں کیا جو آپ کرنا چاہتے ہیں؟ ایک بات۔ دوسری بات یہ کہ آپ کی جتنی بھی اپوزیشن پارٹیاں ہیں وہ ساری بکھری ہوئی ہیں، کسی نے 2.5 اینٹ کی مسجد بنائی ہے، کسی نے کہاں پہ اپنا وہ چھابا لگایا ہے، تو کس طریقے سے ان کا مقابلہ کر سکیں گے جبکہ وہ تو اتنے عرصے سے؟ بالکل، آپ نے بڑی اچھی بات کی، یہ ایک بہت بڑا المیہ بھی ہے۔ میں ہر فورم پہ یہ بات کرتا ہوں کہ یہ پاکستان کے صحافیوں کی ایک بدقسمتی ہے کہ بہت سارے گروپ جو ہیں گروہ عمل میں آئے ہیں، اور اداروں نے اور ان کے جو مالکان ہیں انہوں نے ڈیوائڈ اینڈ رول کی پالیسی بنائی ہوئی ہے۔ جب تک ہم ایک پلیٹ فارم پہ متحد نہیں ہوں گے اس وقت تک مسائل حل نہیں ہوں گے۔ افضل بٹ صاحب بالکل انہوں نے صحافت کا ان کا ایک نام بھی ہے، انہوں نے کام بھی کیا، اچھا کام بھی کیا، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ کسی بھی ادارے میں یا کسی بھی ایسوسیشن میں جب ایک مناپلی اور ایک مافیا آ جاتا ہے، اور مافیا کیوں کہہ رہے ہیں؟ مافیا کا یہ ہے کہ وہ اپنے ہواری لے کے آ جاتے ہیں اور وہ چمٹ جاتے ہیں سیٹوں کے ساتھ۔ وہی انہوں نے الیکشن جیتے ہیں نا، کہ آپ کے خیال میں الیکشن ہی نہیں، انہوں نے الیکشن جیتے ہیں، بالکل الیکشن جیتے ہیں، اور ہم نے 2 الیکشن ان کے ساتھ مل کے بھی لڑے ہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ لیکن ابھی جو موجودہ صورتحال ہے، آپ نے دیکھا کہ ابھی 2 گروپ ہیں۔ ایک گروپ نے جو الیکشن ہے وہ 15 مارچ کو اناؤنس کیا، جو آفیشیل پریس کلب کی جو گورننگ باڈی ہے جو آئینی طور پر کام کر رہی تھی، اس نے آفیشیل جو الیکشن ہے وہ 16 مارچ کو۔ آپ کس کے ساتھ الیکشن لڑیں گے؟ کس 15 والا لڑیں گے؟ نہیں، جو پریس کلب کی جو گورننگ باڈی نے جو الیکشن کمیٹی بنائی ہے آسم قدیر رانا صاحب کی سربراہی میں، جنرل کونسل نے، بالکل جنرل کونسل نے، ٹھیک ہے، وہ اور وہ پریس کلب کے اندر ہے۔ ابھی ایک پریس کلب کے باہر جو ہے وہ ایک علیحدہ پریس کلب بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، وہاں پر کیمپ لگائے جا رہے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جرنلسٹ کمیونٹی کے لیے بہت بڑا لمحہ فکری ہے۔ اچھا، یہ تو اس میں تو کوئی نہیں کہ آپ کسی کے حق میں بیٹھیں گے نہیں؟ سر، سیاست میں کوئی بھی چیز حرف آخر نہیں ہوتی، یہ لین دین اور مذاکرات ہر وقت تیار ہوتے ہیں۔ ہم جو بھی صحافی کمیونٹی کی بہتری کے لیے اقدام ہوگا اس پہ سوچیں گے۔ ابھی تو ہم نے پورا پینل اناؤنس کیا ہے، ہمارے 27 جو کینڈیڈیٹ ہیں، ہمارا پورا الحمدللہ پینل ہے، ہمارا ایک گروپ ہے پورے پاکستان میں ہم ریپرزینٹ کر رہے ہیں۔ اس وقت بھی 17 پریس کلب میں ہمارا پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ دستور کی باڈی جو ہے۔ راؤ صاحب، اگر آپ الیکشن جیت جاتے ہیں تو کیا ایسے کام ہیں جو آپ کرنا چاہیں گے جو ابھی تک نہیں ہوئے؟ سر، بہت سے کام جو ہیں وہ ابھی اور مسائل حل طلب ہیں۔ ہم سب سے پہلے تو کوئی ایک دو کام بتائیں۔ کمیونٹی کی جو عزت نفس ہے اس کو بحال کریں گے، اور صحافیوں کی، وہ تو جرنلسٹ خود ہی نہیں کرنا چاہتے اپنی عزت نفس بات۔ یہ بات سے یہ اس شعبے میں ایسی کالی بھیڑیں آ گئی ہیں جن کا جرنلزم سے دور دور تک تعلق نہیں۔ میں نے بتایا کہ جو پراپرٹی مافیا ہے، میڈیکل مافیا ہے، ایجوکیشن مافیا ہے، انہوں نے شیلٹر کے لیے مختلف اخبارات اور مختلف چینل کا سہارا لیا ہے۔ ہم سب سے پہلے جو ہے انشاءاللہ جرنلسٹ کمیونٹی کے جو لوگ رہ گئے ہیں ان کے لیے سب سے بڑا مسئلہ وہ ان کی پلاٹوں کا مسئلہ تھا، اس کو حل کرانے کی کوشش کریں گے۔ پھر ان کی انشورنس کروائیں گے، ان کا میڈیکل مختلف اداروں سے فری کروائیں گے، جو ڈیزرونگ لوگ ہیں ان کے بچوں کی ایجوکیشن فری ہوگی، اور جرنلسٹوں کو بغیر سود کے جو ہے ہم انشاءاللہ وہ لون لے کے دیں گے۔ اچھا بھائی، بولے لون والا بھی ہم کر بھی رہے ہیں، دے بھی رہے ہیں الحمدللہ۔ ابھی ہم 2 لاکھ تک دے رہے ہیں، نیکسٹ فیز میں ہمارا 5 سے 10 لاکھ روپیہ ہوگا۔ پھر کوئی اگر گھر بناتا ہے تو اس کے لیے بھی ہم انشاءاللہ۔ راؤ صاحب، میں آخر میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ آپ کے پینل میں جو چیدہ نام ہیں، چند نام بتا۔ ہمارے پینل میں ہمارے جو سیکرٹری جنرل کے امیدوار ہیں رول کمال راجہ صاحب ہیں، وہ پریس کلب کے سابقہ جوائنٹ سیکرٹری بھی رہ چکے ہیں، اور خواجہ شفقت صاحب ہیں، یہ دونوں سینئر نام ہیں۔ سینئر نام ہے۔ شاہ مسعود ملک ہیں، وہ اینکر بھی ہیں روز ٹی وی کی، شاعرہ بھی ہیں، اور برنی صاحب ہیں دنیا ٹی وی پہ، احسان چودھری صاحب ہیں روزنامہ صاحب میں، پرانے جرنلسٹ ہیں۔ تو ہم نے پورا مجموعہ لیا ہے، اس میں جو
ہر مکتبہ جو ہر چینل اور ہر جو الیکٹرانک میڈیا اور پرنٹ میڈیا کی مختلف شعبوں کو آپ نے نمائندگی دی ہے، ینگ جو جرنلسٹ ہیں اور جو وومن سینئر بھی ہیں، انشاءاللہ ہم وہ لے کے آئیں گے۔ بہت شکریہ شرجیل امجد راؤ صاحب۔ اور جیسا کہ آپ نے ناظرین سنا کہ شرجیل امجد راؤ صاحب نے فرمایا ہے کہ انہوں نے ایک ایسا ینگ جرنلسٹ اور سینئر جرنلسٹ کا ایک ایسا کمبینیشن بنایا ہے کہ جو آ کے اپنی آپ کی خدمت کر سکے اور آپ کے لیے کام کر سکے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ الیکشن میں کتنی کامیابی حاصل کرتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا۔ اجازت چاہیں گے، پاکستان زندہ باد۔